تجھ سے دعا ربی اکبر مقبول ہو فیضان سنت ہر مسجد ہر گھر میں پڑھ کر اسلامی بھائی سناتا الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں چلنا پھرنا کام کاج اور آپس میں گفتگو بند فرما کر قریب قریب آ جائیے اور درس کی تعظیم کی نیت سے ہو سکے تو دوزانوں بیٹھ جائیے اگر تھک جائیں تو جس طرح آپ کو آسانی ہو اسی طرح بیٹھ کر توجہ کے ساتھ فیضان سنت کا درس سنیے کہ لاپرواہی کے ساتھ ادھر ادھر دیکھتے ہوئے زمین پر انگلی سے کھیلتے ہوئے لباس بدن یا بالوں وغیرہ کو سہلاتے ہوئے سننے سے اس کی برکتیں زائل ہونے کا اندیشہ ہے۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھ پر درود شریف پڑھو، اللہ تعالیٰ تم پر رحمت بھیجے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اللہ عزوجل اس بندے سے راضی ہوتا ہے کہ جب لقمہ کھاتا ہے تو اس پر اللہ عزوجل کی حمد کرتا ہے اور پانی پیتا ہے تو اس پر اس کی حمد کرتا ہے۔ سبحان اللہ عزوجل، رضائے الٰہی عزوجل پانے کا کتنا آسان نسخہ ہے۔ خدا عزوجل کی قسم، اللہ عزوجل کی رضا سے بڑھ کر کوئی سعادت ہی نہیں جس سے وہ راضی ہوگا، اسی کو اپنا دیدار بخشے گا، اسی کو جنت الفردوس میں داخل فرمائے گا۔ ہر لقمہ کھانے اور ہر گھونٹ پینے پر اللہ عزوجل کا نام لینے اور لقمہ کھا چکنے اور گھونٹ پی چکنے کے بعد الحمدللہ کہنے کی عادت بنانے کی کوشش کیجئے تاکہ کھانے پینے کا وقت بھی غفلت میں نہ گزرے۔ ہو سکے تو ہر دو لقمے کے درمیان الحمدللہ یا واجدو اور بسم اللہ کہنے کی عادت بنائیے کہ یوں ہر لقمے کی ابتدا بسم اللہ اور یا واجدو کے ذکر پر اور ہر لقمے کا اختتام حمد پر ہوگا۔ انشاءاللہ عزوجل نیکیوں کا انبار اور ثواب کی انوار ہی انوار ہوں گے۔ مکتبۃ المدینہ کی مطبوعہ جے بی سائز کے رسالے 40 روحانی علاج کے صفحہ 11 پر ہے، یا واجدو جو کوئی کھانا کھاتے وقت ہر نیوالے پر پڑھا کرے گا انشاءاللہ عزوجل وہ کھانا اس کے پیٹ میں نور ہوگا اور مرض دور ہوگا۔ کر الفت میں اپنی فنا یا الہی، عطا کر دے اپنی رضا یا الہی۔ میٹھے میٹھے سائیں بھائیوں، سنتوں کی تربیت کے لیے عاشقان رسول کے ساتھ دعوت اسلامی کے مدنی قافلوں میں سفر کی ترکیب بناتے رہیے انشاءاللہ عزوجل عملی طور پر کھانے کی سنتوں بھری تربیت ہوتی رہے گی، اور انشاءاللہ عزوجل کبھی تو ایسا کھانا مل جائے گا کہ آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے۔ الحمدللہ عزوجل تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مہکے مہکے مدنی ماحول میں باکثرت سنتیں سیکھی اور سکھائی جاتی ہیں۔ مدنی چینل پر ہونے والے درس فیضان سنت میں شریک اسلامی بہنیں اپنے اپنے حلقوں میں سنتوں بھر اجتماعات میں شرکت فرمائیں، اور اسلامی بھائیوں سے اپنے اپنے شہروں میں ہر جمعرات ہونے والے سنتوں بھرے اجتماع میں ساری رات گزارنے کی مدنی التجا ہے۔ عاشقان رسول کے مدنی قافلوں میں سنتوں کی تربیت کے لیے سفر اور روزانہ فکر مدینہ کے ذریعے مدنی انعامات کا رسالہ پر کر کے ہر مدنی ماہ کے ابتدائی 10 دن کے اندر اندر اپنے یہاں کے ذمہ دار کو جمع کروانے کا معمول بنا لیجئے انشاءاللہ عزوجل اس کی برکت سے پابند سنت بننے، گناہوں سے نفرت کرنے اور ایمان کی حفاظت کے لیے کڑھ ہونے کا ذہن بنے گا۔ ہر اسلام بھائی اپنا یہ ذہن بنائے کہ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ عزوجل۔ اپنی اصلاح کے لیے مدنی انعامات پر عمل، اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کرنا ہے انشاءاللہ عزوجل۔
اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اے دعوت اسلامی تیری دھوم مچی ہو۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، یا رب مصطفیٰ عز و جل وصل اللہ علیہ وسلم بطفل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما یا اللہ عز و جل، درس کی غلطی اور تمام گناہ معاف فرما، عمل کا جذبہ دے، ہمیں پرہیزگار اور ماں باپ کا فرما بردار بنا یا اللہ عز و جل، ہمیں اپنا اور اپنے مدنی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا مخلص عاشق بنا، ہمیں گناہوں کی بیماری سے شفا عطا فرما یا اللہ عز و جل، ہمیں مدنی علامات پر عمل کرنے، مدنی قافلوں میں سفر کرنے اور انفرادی کوشش کے ذریعے دوسروں کو بھی مدنی کاموں کی ترغیب دلوانے کا جذبہ عطا فرما یا اللہ عز و جل، مدنی چینل پر ہونے والا درس فیضان سنت میں شامل اسلامی بھائیوں اور اسلامی بہنوں کو بیماریوں، قرض داریوں، بے روزگاریوں، بے اولادیوں، بے جا مقدمہ بازیوں، پریشانیوں اور بلاؤں سے نجات عطا فرما یا اللہ عز و جل، اسلام کا بول بالا کر اور دشمنان اسلام کا منہ کالا کر یا اللہ عز و جل، ہمیں دعوت اسلام کے مدنی ماحول میں استقامت عطا فرما یا اللہ عز و جل، ہمیں زیر گنبد خضرا جلوہ محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں شہادت، جنت البقیع میں مدفن اور جنت الفردوس میں اپنے مدنی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا پڑوس نصیب فرما یا اللہ عز و جل، مدینے کی خوشبودار ٹھنڈی ٹھنڈی ہواؤں کا واسطہ ہماری جائز دعائیں قبول فرما۔ جس کسی نے بھی دعا کے واسطے یا رب کہا، کر دے پوری آرزو ہر بے قصد مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ صلی اللہ علی النبی امہ و آلہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا رسول اللہ، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اے تجھ سے دعا رب اکبر مقبول۔